قدیم کس کو کہتے ہیں؟ جس کی نہ ابتدا ہو نہ انتہا ہو. قدیم وہ معنی میں نہیں ہے جو پرانے کو بولتے ہیں. قدیم بولے تو جس کی ابتدا بھی نہیں انتہا بھی نہیں. محترم علماء کرام و حفاظ کرام و عمائدین شہر اور اساتذہ کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں معذرت خواہ ہوں کہ سردی کی وجہ سے جو وقت بتایا گیا تھا پروگرام کو شروع کرنے کا اس میں کافی تاخیر ہو گئی. انشاءاللہ ابھی کچھ ہی دیر میں محفل کا باقاعدہ آغاز ہوگا. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ حضرت علامہ مولانا مولوی مفتی محمد خواجہ شریف صاحب شیخ الحدیث جامعہ نظامیہ کے خراج عقیدت کی مجلس سے بہت بڑے عالم دین جن کے ہزاروں کی تعداد میں علماء کرام شاگرد ہیں. میں اس خراج عقیدت کی مجلس کے آغاز کے لیے خیرات کرم پاک کے لیے حضرت علامہ مولانا مولوی قاری سید شاہ حامد علی مودادی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور خیرات کرم پاک کے ذریعے اس مجلس کا آغاز کروائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما خلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما
اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. الله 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 الله. میرے نبی کی ایسی شکل نورانی ہے، میرے نبی کی ایسی شکل نورانی ہے، بن دیکھے یہ دنیا دیوانی ہے، بن دیکھے یہ دنیا دیوانی ہے. اللہ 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 اللہ. گلشن میں ہے بہارے میرے آقا سے، گلشن میں ہے بہارے میرے آقا سے، ان کا صدقہ دریاؤں میں روانی ہے، ان کا صدقہ دریاؤں میں روانی ہے. بن دیکھے یہ دنیا دیوانی ہے، بن دیکھے یہ دنیا دیوانی ہے. میرے نبی کی ایسی شکل نورانی ہے، میرے نبی کی ایسی شکل نورانی ہے، بن دیکھے یہ دنیا دیوانی ہے، بن دیکھے یہ دنیا دیوانی ہے. اللہ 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 اللہ. بچپن سے ہی ان کے ٹکڑے کھاتا ہوں، بچپن سے ہی ان کے ٹکڑے کھاتا ہوں، میری نسبت ان کے در سے پرانی ہے، میری نسبت ان کے در سے پرانی ہے. میرے نبی کی ایسی شکل نورانی ہے، میرے نبی کی ایسی شکل نورانی ہے. بن دیکھے یہ دنیا دیوانی ہے، میرے نبی کی ایسی شکل نورانی ہے. غیروں کے دروازے پہ وہ نہیں جاتے، غیروں کے دروازے پر وہ نہیں جاتے، ان کے منگتوں کی یہ خاص نشانی ہے، ان کے منگتوں کی یہ خاص نشانی ہے. بن دیکھے یہ دنیا دیوانی ہے، بن دیکھے یہ دنیا دیوانی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا محمد وعلى آله وصحابه اجمعین. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظیم.
آج کے اس خصوصی اجلاس میں تشریف فرما معزز و محترم علماء اکرام، مفتیان اعظام، مشایخین اکرام، اساتذہ اکرام، بزرگ و عزیز دوستو، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا یہ پروگرام، یہ مجلس جامعہ نظامیہ کے عظیم سپوت، رہنما، رہبر، مربی حضرت علامہ شیخ الحدیث شیخ خواجہ صاحب، ان کے خراج عقیدت کے سلسلے میں منعقد کی گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں کسی کو بلند مقام عطا کرتا ہے، عزت و شرف عطا کرتا ہے، تو یہ دین کا علم اس کو نواز دیتا ہے۔ العلم جس کو کہتے ہیں، دراصل وہ قرآن اور حدیث کے علم کو کہتے ہیں، اور یہ العلم تمام علوم پر حاوی اور غالب ہے۔ اصل علم تو یہی العلم ہوتا ہے، جس کے متعلق حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، طلب العلم فریضہ علی کل مسلم۔ علم کے حصول کے سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں کئی لوگوں کو ان کے دور میں بھی اور ان کے بعد میں بھی بڑا مقام و مرتبہ دیا ہے۔ یہ اللہ کا محض فضل و کرم ہے، اللہ جس پر چاہتا ہے فضل و کرم کی بارش کر دیتا ہے اور ان سے وہ خدمات لیتا ہے جو دیگر لوگوں کو وہ نصیب نہیں ہوتی۔ ہر دور میں جید علماء اس دین کی خدمت کے لیے آتے رہے ہیں، اپنے خدمات انجام دے کر جاتے رہے ہیں۔ ہمیں ان کے متعلق جاننا بھی ہے اور ان کی خصوصیات معلوم بھی کرنا ہے، اور ان کے علم کے فیضان کو ہم اپنے دامن میں ڈال لینا بھی ہے۔ جو آدمی اہل علم کی قدر نہیں کرتا، دراصل وہ اللہ اس کے رسول کی قدر نہیں کرتا۔ علم کی قدر ایک مومن کے لیے اس کے ایمان کا حصہ ہے، تو یہ مجلس دراصل اسی کے مناسبت سے رکھی گئی ہے، اسی کی قدردانی کی نسبت سے رکھی گئی ہے، العلم کی، اہل علم کی۔ انشاءاللہ جن شخصیت کی یاد دہانی کے لیے، خراج عقیدت کے لیے یہ مجلس رکھی گئی ہے، اس میں ہمارے وہ طلباء جو ان سے فیضیاب ہوئے ہیں انشاءاللہ تفصیل سے بات رکھیں گے۔ میری ان سے ذاتی ملاقات کویت میں جب میں جاتا تھا، اور پھر جامعہ نظامیہ میں میں جب گیا تھا اس وقت ملاقات ہوتی تھی، اور پھر آپ کی شخصیت کو دیکھنے جاننے کا موقع مجھے ملا۔ شہرت سے دور، سیدھی سادی ولی صفت شخصیت، علم کا گویا کہ ایک بحر ہے جو چلتا پھرتا نظر آتا ہے۔ بڑی سادگی مزاج تھی، میں کویت میں کئی مرتبہ آپ سے ملاقات ہوئی تھی میری، بہت سادہ مزاج، شہرت سے دور رہتے تھے، شان و شوکت سے دور رہتے تھے، صوفی صفت انسان تھے، اور علمی خانوادے سے آپ کا تعلق تھا، آپ ہی کے خاندان کے، آپ کے بھائیوں میں سے آپ کے جو بڑے بھائی ہیں وہ بھی اسی طرح سے دین کی خدمت میں بہت بڑے کارنامے انجام دیے ہیں، جس کا تذکرہ ابھی اس وقت زیادہ وقت لے لے گا۔ حاضرین اکرام،
ہمیں ایسے شخصیات کے بارے میں جاننے کی کوشش کرنا چاہیے، اور ہمیں اپنے علم کے ذوق کو بڑھانے کے لیے ان سے ہمیں رہنمائی حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہ اجلاس اسی مقصد کے تحت رکھا گیا ہے۔ میں آپ تمام حضرات کو تہ دل سے شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، آپ کا استقبال بھی کرتا ہوں۔ انشاءاللہ یہ مجلس ضرور آپ کے علم میں اضافہ بنے گی اور آپ کے جذبہ ایمانی میں بھی اضافے کا سبب بنے گی، اور علم کا شوق انشاءاللہ آپ کے اندر پیدا ہوگا۔ انشاءاللہ میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی جہاں مرحوم کو بلند درجات جنت میں عطا فرمائے، وہیں پر جن حضرات نے یہاں پر شرکت کی ہے ان کو اجر عظیم سے نوازے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جیسا کہ آپ ذرا جانتے ہیں کہ اہل علم اور اہل ادب حضرات کی مجلس ہے، عام محفل نہیں ہے، ہم نے عام لوگوں کو اس میں انوائٹ نہیں کیا، بلکہ علماء، حفاظ، مشائخین، خطباء، ائمہ اور ٹیچر حضرات جو ہیں اور عمائدین شہر ہیں ان کو ہم نے مدعو کیا۔ سردی کی وجہ سے شاید آنے میں تاخیر وغیرہ ہوگی، ان شاء اللہ کچھ ہی دیر میں سارے حضرات ان شاء اللہ تشریف لائیں گے۔ یہ اہل علم اور اہل ادب کی محفل ہے، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ علماء اور جو ٹیچر حضرات ہیں وہ علم کی افادیت کے تعلق سے سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہے۔ ایک بہت بڑا خلا پیدا ہو گیا ہے حضرت کے وفات کے بعد۔ آپ شیخ الحدیث جامع نظامیہ ہیں، آپ کے اس مقام پر کوئی اور دوسرا فائز ہو سکتا ہے، لیکن آپ کے جانے کی وجہ سے جو خلا آ گیا ہے اس اوپر نہیں کیا جا سکتا۔ آپ ایک چلتی پھرتی لائبریری تھے، اور تقریباً 22,000 سے زیادہ آپ کے شاگردین ہیں، اور دنیا بھر میں آپ کے شاگردین علماء، مفتیان کرام، مفسرین کرام اور اس کے حدیث کے جاننے والے ہیں۔ آپ کو شیخ الحدیث کہا جاتا تھا، اور آپ ایک بڑا سالانہ جلسہ جامع نظامیہ میں ہوتا جس میں آخری حدیث پڑھائی جاتی، کلمتانی حبیبتانی الرحمن، جنہوں نے کیا یہ ہمارے آخری ایک حدیث باقاعدہ پورے لوگوں کے سامنے پڑھائی جاتی تھی۔ اب وہ آپ کے پڑھانے کا انداز، آپ کے سکھانے کا انداز وہ دیکھا نہیں جائے گا۔ بہرحال حضرت عالم دین کے ساتھ ساتھ جیسا کہ ہمارے مولانا امداد اللہ صاحب نے فرمایا کہ آپ صوفی باصفا تھے، آپ بہت سارے وظائف ہیں، آپ نے اپنے شاگردوں کو، مریدوں کو آپ نے اس کی اجازت عطا فرمائی۔ اس میں ایک بڑی جو چیز ہے درائل الخیرات، ایک کتاب ہے جو درود شریف کا مجموعہ ہے، آپ نے تقریباً 2,500 سے زیادہ لوگوں کو اس کی اجازت عطا فرمائی ہے۔ جیسا کہ اس کی تفصیل علماء جانتے ہیں، علماء کو اور اہل ادب کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اتنے اس کے عامل تھے آپ کہ آپ کو ایک مولانا عبدالصمد نظامی جو آپ کے قریبی شاگرد ہیں، انہوں نے آ کر کہا کہ حضرت میری بہن پر کچھ آسیب کا اثر نظر آتا ہے، آپ جو دعا فرما دیجیے۔ حضرت نے کوئی وظیفہ نہیں کیا، آپ دلال خیرات کے عامل تھے، آپ بس گھر میں گئے اور مولانا عبدالصمد نظامی سادات ہیں، تو آپ نے لڑکی کو برقع میں لانے کے لیے کہا جس کے اوپر جنات کے اثرات وغیرہ تھے، آپ نے بس یہ فرمایا کہ یہ آل رسول ہیں، یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد ہے، ان کی نواسی ہیں، چھوڑ کر چلا جا۔ الحمدللہ بس آپ کا کہنا تھا کہ اس لڑکی سے اثرات ختم ہو گئے اور ہمیشہ کے لیے جن وغیرہ کے اثرات ختم ہو گئے، اور اب وہ جو لڑکی ہے اب ایک بہت بڑی پروفیسر ہو گئی ہے، اور ایک بہت بڑے کالج حیدرآباد کے بہت بڑے کالج وغیرہ کے ڈین ہیں۔ اور مولانا عبدالصمد نظامی صاحب سے بات وغیرہ ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اس لڑکی کی تقریباً سینکڑوں شاگردیاں وغیرہ ہیں۔ تو بس آپ ایسے عامل تھے کہ آپ نے کوئی وظیفہ پڑھ کر نہیں پھونکا، کوئی تعویذ نہیں ڈالی، بس آپ نے کہا کہ یہ آج رسول ہے، یہ رسول کریم کے گھرانے کی لڑکی ہے، چھوڑ کر چلا گیا۔ تو بہرحال بہت ساری چیزیں، یہ تذکرہ کرنا میرا مقصود نہیں ہے، میں بلا کسی تاخیر کے صدارتی کلمات کے لیے علماء امہ کمیٹی کے صدر حضرت علامہ مولانا مولوی مفتی سید غوث احمد نظامی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ صدارتی کلمات سے سرفراز فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ان للمتقين مفازا حدائق وعنابا وكواعب اترابا وكأسا دهاقا، صدق الله صدق الله العظيم۔ محترم علماء کرام، مشائخ نظام،
اساتذہ اکرام، عمائدین اکرام، الحمدللہ آج کی اس مجلس، اس عظیم محدث کی یاد میں منعقد کی گئی ہے جو اپنے اندر علم کا ٹھاٹے مارتا سمندر رکھتے تھے، جو جن سے علم، جن سے فیض حاصل کرنے کے لیے جو بھی آپ کی قربت اور آپ کی خدمت میں زان و ادب طے کرتا یا آپ کی صحبت میں تھوڑا وقت بھی گزارتا، چاہے وہ طالب علم ہو یا غیر طالب علم ہو، وہ حضرت کے صوفیانہ کلمات سے، حضرت کے علمی شخصیت سے اور حضرت کے بے مثال انمول نصیحتوں سے یقیناً فیضیاب ہو جاتا تھا۔ حضرت کی بڑی سادہ مزاجی تھی، ہم لوگ جب حضرت کے پاس پڑھ رہے تھے، حضرت قبلہ جو ہے بخاری شریف کا، بخاری شریف جامعہ نظامیہ اور بڑے بڑے جو مدارس ہیں وہاں پر بخاری شریف کا مکمل جو ہے نا کتاب ختم کی جاتی ہے، تو ختم بخاری سے پہلے دروس بخاری، حضرت جب بخاری کا درس دے رہے تھے تو ہمیشہ جو ہے وہ کتاب دو بڑی جلدوں میں رہتی ہے کتاب، تو کتاب کی تکمیل کرنا رہتا ہے، تو حضرت اس کے ساتھ نظامیہ میں حضرت درس دینے کے علاوہ اپنے دولت کتے پہ بھی بلا لیتے تھے، تو ہم لوگ وہاں پر حضرت کے پاس جو ہے علم حاصل کرنے کے لیے جاتے تھے۔ حضرت کا بڑا پیارا انداز تھا کہ بخاری شریف کے درس کے بعد کھانے کا اہتمام کرتے تھے، کھانے سے فارغ ہونے کے بعد بڑا عجیب طریقہ جو ہم کو نظر آتا تھا، ہاتھ میں پانی کا جگ لے کر حضرت کھڑے ہو جاتے تھے، حالانکہ ہم لوگ شاگرد ہیں، ہم گویا کہ جو ہے ان کے خادم ہیں، ہم کو ان کی خدمت کرنا چاہیے تھا، لیکن حضرت پانی کا جگ لے کر ہاتھ میں کھڑے ہو جاتے، ہمارے ہاتھ دھلانے کے لیے تیار ہو جاتے تھے۔ ہم لوگ حضرت کے ہاتھ سے جب جگ پانی کا واپس لینے کی کوشش کرتے تو حضرت کہتے نہیں، مہمان نوازی اس وقت پوری ہوتی ہے جب کہ کھلانے کے بعد مہمانوں کا ہاتھ دھلایا جائے۔ ایسی مزاج، ایسی شخصیت شاید ہی ہم کو ملے، حالانکہ بڑی بڑی حضرت کے کرامات ہیں، حضرت کے اسلوب ہیں، حضرت جب بھی کوئی بات کہتے تو بڑے پیارے انداز میں کہتے تھے۔ حضرت کا وصال کا جو مرحلہ تھا، مجھے اور ہم جیسے بے شمار علماء کو ایک بات یاد آ گئی، یقیناً یاد آ گئی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب وصال تھا، جب موت کی سختی اور روح کھینچے جانے کی جو سختی ہوتی تھی، اس سختی کے متعلق جب حضرت عزرائیل علیہ السلام سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ اس حدیث کو میں صرف یاد دلانے کے طور پر، یاد دہانی کے طور پر عرض کر رہا ہوں، کہ کانٹی دار درخت پر جب کپڑا سکھانے کے لیے ڈالتے ہیں، تب کپڑا سوکھنے کے بعد کھینچتے ہیں، نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تو جگہ جگہ سے پھٹ کر نکل جاتا ہے، تو اس طرح روح کی سختی بھی، روح نکالنے کی سختی بھی ایسی ہوتی ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک آنکھوں سے آنسو جاری ہو چکے تھے کہ میری امت کو اس طرح تکلیف ہوں گی، مجھ پر ایک پہاڑ کو لا کر مجھ پر رکھ دو اور میری امت کو تکلیف مت دو، اس طرح کے کلمات تھے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ لیکن عزرائیل علیہ السلام اسی وقت کہے کہ یا رسول اللہ، آپ کی امت میں نیک
مومن، متقی، پرہیزگار، اہل علم، جو بھی پرہیزگار ہوتا ہے اس کی روح کی جب نکالنے کا وقت آتا ہے تو میں ایسے نکالتا ہوں جیسے وہ اپنے ماں کے ماں سے دودھ پیتے وقت ماں اپنے جگر کے ٹکڑے کو اپنے جگر سے اپنے سینے سے جدا کرتی ہے تو اس کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ ماں اس کو اپنے سے الگ کر چکی ہے، تو اس طرح اس کی روح نکالتا ہوں۔ تو یہ بات ہم سب کو یاد آ گئی کہ حضرت کی طبیعت ناساز ہو گئی تھی، جب کچھ افاقہ ہوا، ہاسپٹل سے ڈسچارج ہوئے تو حضرت فوراً مکہ اور مدینہ کا سفر کیا۔ آپ نے عمرے کے ارادے سے مکہ اور مدینہ کو مدینہ المنورہ میں رب کی بارگاہ میں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے روز اقدس پر حاضری دی، اور باقاعدہ ہم نے دیکھا کہ حضرت وہاں پر بھی دلائل الخیرات جو مولانا نے ابھی مولانا عبد الرحمٰن بغدادی صاحب جو سیکرٹری علماء امہ کمیٹی ہیں ابھی نے آپ نے جو ارشاد فرمایا تو وہاں پر بھی حضرت جو ہے دلائل الخیرات کا ورد کر رہے تھے، اور وہاں سے واپس آئے، چند دن آرام کیے، اس کے بعد جمعہ کا دن تھا، جمعہ کی نماز کی تیاری کے لیے حضرت اپنے گھر میں کہے کہ مجھے جمعہ کی نماز کے لیے لے کر چلو، تو آپ کے صاحبزادے اور آپ کے داماد صاحب وغیرہ جو ساتھ تھے یہ لوگ آپ کو جمعہ کی نماز کے لیے لے کر گئے، اور جمعہ کی نماز سے فارغ ہو کر بانی جامع نظام علیہ رحمہ کی روزے پر جانے کی خواہش ظاہر کی تو وہاں پر آپ کو لے کر گئے۔ تو بانی جامع علیہ رحمہ کے مزار مبارک پر آپ جو ہے قریباً ڈیڑھ دو گھنٹہ وہاں پر آپ مراقبے میں تھے، اصال ثواب وغیرہ جو کچھ آپ کا تعلق جو تھا وہ آپ وہاں پر بہت کچھ وقت گزارے، اور وہاں سے گھر پہنچے، طبیعت علیل ہوئی، ہاسپٹل گئے، ہاسپٹل کو لے کر ایڈمٹ کر دیا گیا حضرت کو لے جا کر۔ ایک ہفتہ جمعہ سے جمعہ تک جب آپ مصنوعی تنفس کے آلہ کار پر آپ کی سانس چل رہی تھی اس وقت بھی آپ کے ہاتھ میں تسبیح تھی، ہمیشہ آپ ذکر کرتے تھے، جب آپ کے ہاتھ سے تسبیح چھوٹ جاتی، حالانکہ سانس لینے کی تکلیف ہے اور کئی ایسے مریض ہیں جو مصنوعی تنفس کے آلہ کار پر جب ان کو رکھا جاتا ہے تو اس وقت ان کو احساس ہونا، ان کو تکلیف، اور وہ جو ہے نا کراہتے رہتے، وہ اپنی تکلیف کا جو ہے نا ہر طرح سے اظہار کرتے رہتے، لیکن حضرت جو ہے نا آرام سے لیٹے ہوئے ہیں، ہاتھ میں تسبیح چل رہی ہے، اور پھر نماز کا وقت ہوتا ہے تو حضرت کے کان میں کہا جاتا ہے کہ فجر کی نماز کا وقت ہوا، ظہر کی نماز کا وقت ہوا، عصر کی نماز کا وقت ہوا، تو حضرت فوراً جو ہے اشارے سے اس وقت بھی نماز پڑھ لیتے تھے بستر پر بھی۔ جمعہ کا دن آپ شریک دواخانہ ہوئے، اور دوسری جمعہ فجر کی نماز بھی آپ نے ادا کی، ذکر کے ساتھ رہے، ہمیشہ آپ کی زبان پر ذکر ربی تھا، ہاتھ میں تسبیح تھی، اور جمعہ کی دوسری جمعہ کی صبح 11:15 کو آپ کی روح قبض ہو چکی تھی۔ تو یہ شخصیت، یہ چیز جو آخری وقت کا جو مرحلہ ہوتا ہے یہ بہت ہی اہم، بہت ہی معنی خیز ہوتا ہے۔ جہاں تک دلائل الخیرات کی بات ہے، حضرت فرماتے تھے حضرت کے محلے میں، حضرت کے گھر کے دو چار گھر کے بعد یہ گھر میں جن آ کر رہ گیا تھا، وہاں پر عملیات ہو رہے تھے، عامل حضرات کو لے کر گئے، کئی علاج ہو رہے تھے، نہیں جا رہا تھا، تو کسی نے اس سے جب وہ گفتگو کر رہا تھا تو مالک کے مکان نے کہا کہ بھائی تو یہاں پر کیوں ہے، میرے ہی گھر کیوں، میرا ہی گھر کیوں ملا تجھ کو، بازو دوسرے گھر میں جانا تھا وغیرہ، اس طرح کے مالک مکان کے الفاظ تھے۔ تو جن خود کہتا ہے، حضرت فرماتے ہیں، حضرت شیخ الحدیث علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ اس وقت جن نے یہ کہا کہ میں اس گھر میں نہیں جاؤں گا، وہاں پر دلائل الخیرات کا ورد ہو رہا تھا، وہاں پر دلائل الخیرات کا ورد ہوتا ہے، میں وہاں پر نہیں جاؤں گا۔ حضرت بڑی محنت کے ساتھ، بڑی مشقت کے ساتھ آپ مسجد نبوی شریف میں دلائل الخیرات کتاب بھی آپ کو وہاں پر عطا کی گئی، اور آپ وہیں پر جو ہے اجازت بھی ملی، آپ مسجد نبوی شریف ہی سے جو ہے آپ اس کا ورد شروع کریں، اور بے شمار ہزاروں کی تعداد میں
دار الخیرات پڑھنے کی جو ہے حضرت اجازت دے دی ہے. کئی ہزار آپ کے شاگرد جو ہے دار الخیرات پڑھتے ہیں. حضرت کی مجلس ذکر کی مجلس میں، قصیدہ بردہ شریف کی مجلس میں، دار الخیرات کی مجلس میں وہ گنہگار کو بھی حاضر ہونے کا موقع ملا تھا. تو حضرت کی وہ مجلس بڑی نورانی مجلس، بڑی روح پرور مجلس، بڑی پیاری مجلس ہوتی تھی. واقعتاً ہمارے لیے، اہل علم حضرات کے لیے، چاہے وہ دینی علم سے فیضیاب ہوں یا دنیاوی علم سے بہرور ہوں، تو ان تمام حضرات کے لیے ایسی شخصیات کا ہم سے دور ہو جانا گویا جو ہے ہمارے علم کے فیضان کا جو ان سے ہم حاصل کرتے تھے اس کی، اس سے جو ہے نا کچھ دوری کا احساس ہوتا ہے. اور آج کی اس مجلس میں ہم لوگ خاص کر جو ہے حضرت کے جو بے مثال خدمات ہیں، کئی سال تقریباً 40 یا 50 سال آپ نے درس بخاری کا درس دیا، آپ بے شمار حضرات کو جو ہے نا آپ کی ایسے پیارے انداز سے بخاری شریف پڑھاتے تھے شیخ الحدیث جامعہ نظامی علیہ رحمہ، کہ حضرت کے پڑھانے کے سمجھانے کے انداز سے ہم کو حدیثیں یاد ہو جاتی تھیں. اور حضرت کے پاس جب ہم بخاری شریف کے درس میں شریک رہتے تو ہم اس وقت جو ہے اس وقت کے حضرت کے سمجھانے سے جو ہمارے ذہن میں بیٹھ چکی ہیں، والحمدللہ آج بھی وہ حدیثیں ہم کو باقاعدہ یاد ہیں. حضرت کا انداز، حضرت کا بہت پیارے انداز سے، بہت پیارے طریقے سے حضرت جو پڑھاتے تھے. بہرحال حضرت کی اور بھی بہت سے گفتگو ہے، حضرت کی حیات کا، حضرت کی حیات کے تذکرہ اور بھی بہت کچھ سننا ہے ہم سب کو. تو میں اسی بات پر اپنی بات ختم کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس طرح کا جو ہے حضرت کے فیضان سے ہمیشہ ہم سب کو حضرت کا فیضان جاری رکھے ہم سب پر، اور ہم کو بھی حضرت کی طرح زندگی میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. شکریہ، جزاک اللہ. عالم کی موت عالم کی موت ہوتی ہے، موت العالمی موت العالم، عالم کی موت جو حقیقت میں عالم کی موت ہوتی ہے. ایسی بڑی شخصیت جو علماء، مفسرین اور مفتیان کرام کے استاد تھے، ایک بہت بڑی شخصیت جن کے جانے کے بعد وہ ایسا خلا پیدا ہو گیا کہ جس کا پر ہونا تقریباً ناممکن ہے. اب بلا کسی تاخیر وقت کی تنگی کا خیال کرتے ہوئے میں ایک اور عالم دین جو علماء امہ کمیٹی کے نائب صدر ہیں، حضرت علامہ مولانا مولوی اکبر علی رشادی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ علماء کرام اور مدارس کی حفاظت پر گفتگو فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، صدق اللہ العظیم. کون کہتا ہے کہ مومن مر گیا، کون کہتا ہے کہ مومن مر گیا، وہ قید سے چھوٹا اپنے گھر گیا. محترم علماء کرام اور دیگر حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رشتے دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک خون کا رشتہ ہوتا ہے، ایک علم کا رشتہ ہوتا ہے. خون کا رشتہ محدود ہوتا ہے، علم کا رشتہ لامحدود ہوتا ہے، جس کی کوئی حد نہیں ہوتی. آج جس شخصیت کے تعزیتی جلسے میں ہم سب شریک ہیں، یہ علمی رشتہ ہے. ایسے ہزاروں حضرت علیہ رحمہ کے تعزیتی جلسے میں لوگ شریک ہوئے ہیں اور جلسے ہو رہے ہیں، یہ نسبت ہم سب کی علمی نسبت ہے.
اور یہ خاندان پھیلتا ہے خانقاہوں سے، علمی مدارس سے، دینی جماعتوں سے، دینی تنظیموں سے۔ اللہ کرے اس خاندان کو خوب پھیلائے اور خوب پھیلتا رہے۔ یہ شخصیتیں جو دنیا سے چلی جاتی ہیں، اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں، اپنے پیچھے بہت ہی بڑا علم کا رشتہ چھوڑ کے جاتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیرے باپ تین ہیں، ایک وہ جس سے تم پیدا ہوئے، ایک وہ جس نے تم کو علم سکھایا، ایک وہ جس نے تم کو اپنی بیٹی شادی میں دیا۔ تو یہ ساری شخصیتیں ہم کو دادا پردادا لگتی ہیں، اور ہم سب کے لیے یہی رشتہ ہے۔ کسی نہ کسی طریقے سے ہماری نسبت علمی لائن سے ان تک پہنچتی ہے، پہنچتی ہے نہیں پہنچتی ہے۔ اس لیے ہم احسان کو کبھی بھول نہیں سکتے، اور احسان فراموش کبھی کامیاب ہو نہیں سکتا۔ مدارس کی، خانقاہوں کی، دینی تنظیموں، جماعتوں کی قدر ہم کو کرنا لازم اور ضروری ہے، کیوں ان سے جو رشتے بنتے ہیں یہ رشتے بہت ہی مضبوط ہوتے ہیں اور بہت دیر تک چلتے ہیں۔ اللہ سے یہی دلی دعا ہے، اللہ کرے حضرت علی رحمہ کو پہلو در پہلو جنت کی نعمتیں نصیب فرمائیں، اور اللہ ان کی مغفرت نصیب فرمائیں، اور ہم سب کی جو حاضر ہوئے ہیں سب کی مغفرت نصیب فرمائیں۔ ایک سفر میں کویت میں تھا، حضرت بھی کویت آئے تھے۔ ایک بڑا صاحب خیر ہے جو چندہ دیتا ہے، وہاں تقریباً دو ڈھائی تین گھنٹے لگ جاتے ہیں لائن میں۔ نوجوان طبقہ جو سفیر بن کے آتے ہیں، ان کے اندر ان جیسے بڑی شخصیتوں کی قدر نہیں ہوتی۔ جسے کرسی مل گئی وہ بیٹھ گیا، پھر کرسی دینے کو تیار نہیں ہوتا دوسروں کو۔ میں بھی کرسی پر بیٹھا ہوا تھا، حضرت کو دیکھا، معمولی سے حیثیت میں تھیلی لے کے کھڑے ہوئے ہیں کور لے کر۔ میں فوری گیا حضرت کے پاس، بولا حضرت آئیے بیٹھیے کرسی پر۔ بیٹھ گئے، دعا دیے، بیٹا اللہ تم کو برکت دے، تم نے پیر میرے دکھتے تھے، آپ لا کے کرسی پہ بٹھا دیے۔ میں مولانا سے بھی ذکر کیا تھا اس واقعے کو، لہذا علماء کی قدر زندے رہتے ہوئے بھی ہم کو کرنا ہے، ان کے موت کے بعد بھی ہم ان کی قدر کرنا لازم اور ضروری ہے۔ اہل علم حضرات کی بھی شکر گزاری کرنی چاہیے، ایک زمانہ علم سیکھے، نسبت در نسبت علم ہم تک پہنچا، نہ جانے ہم میں سے کتنے کے رشتے علمی حساب سے حضرت سے جا کے ملتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں اگرچہ ہم نظامی نہیں ہیں، لیکن دادا پردادا کے حساب سے جائیں گے تو ہم بھی نظامی بن جائیں گے الحمدللہ۔ وہ حقیقت ہے، نہیں حقیقت ہے، حقیقت ہے۔ لہذا ہم سب آج یہاں شریک ہوئے ہیں، اور بہت سارے علماء انشاءاللہ اپنے تاثرات کہنے والے ہیں۔ ہم کو سننا ہے، علم کی قدر کرنا ہے، اہل علم کی قدر کرنا ہے، مدارس کی قدر کرنا ہے، اور ان کے لیے مکمل آگے بڑھ کر ہم کو کام کرنا ہے۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شکریہ، جزاک اللہ۔
مولانا نے بڑی اچھی بات بیان فرمائی کہ ہر انسان کے تین باپ ہوتے ہیں، ایک جننے والا اور ایک بیٹی دینے والا اور ایک پڑھانے والا۔ اسی کو ذہن میں رکھ کر علماء امہ کمیٹی نے اور فارغین جامع نظامیہ نے اس مجلس میں، خاص مجلس میں، علماء ائمہ مشائخین حفاظ اور عمائدین شہر کے ساتھ ساتھ ٹیچر حضرات کو اس لیے ہم نے مدعو کیا، مدارس میں علماء بچوں کو دینی تعلیم سے سرفراز کرتے ہیں اور اسکول، کالج، یونیورسٹی وغیرہ میں ٹیچر یا لیکچرر، پروفیسر حضرات، یہ بھی بچوں کے باپ ہیں۔ شریعت کے اعتبار سے دیکھیں تو اگر علماء کرام جو مدارس میں بچوں کو پڑھاتے ہیں وہ شرعی باپ ہوتے ہیں، آپ بھی شرعی باپ ہیں کیونکہ آپ بھی استاد درجہ رکھتے ہیں۔ اور آقا نے بڑی پیاری بات بیان فرمائی، ان تینوں میں افضل پڑھانے والا ہے، یعنی تعلیم دینے والا، سکھانے والا، یہ تینوں میں افضل وغیرہ ہے۔ بہرحال مختصر سے گفتگو کی کہ اب بلا تاخیر علم اور علماء کی افادیت پر میں حضرت علامہ مولانا مولوی سید شاہ ولی اللہ حسینی باقری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ فرمائیں۔ الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم۔ معزز سادات کرام، مشائخین عزام، علماء دین و ملت اور علم و ادب کے مشہور و معروف حضرات، سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، مجھے جو وقت دیا گیا ہے، حالانکہ یہ جامعہ نظامیہ کے جتنے فارغین ہیں ان کو اپنے تصورات حضرت مولانا موصوف کے تعلق سے سنانی تھیں اور ہم کو بھی سننا تھا، لیکن کچھ موقع، حالانکہ جامعہ نظامیہ کے فارغین میں سے تو ہمارا نام نہیں ہے، پھر بھی موقع دیا گیا ہے، میں اس کا بے حد ممنون ہوں، شکر گزار ہوں۔ بہرحال مجھے حضرت قبلہ رحمت اللہ علیہ سے ملاقات کا شرف میرے داماد مفتی سید شاہ محمد علی بغدادی صاحب کے ذریعے سے ہوا، اور جیسے حضرت علامہ شیخ سعدی علیہ الرحمہ کا ایک قول مجھے یاد آیا، آپ کی شخصیت کو دیکھنے کے بعد، ملاقات کے بعد، کہ کم گفتن و بسیار شنیدن کار حکیم است، یہ آپ کی شخصیت میں بدرجہ اتم میں نے پایا، اور واقعی کیوں نہ ہو کہ جو جس مقام کا ہوتا ہے
اس مقام کا اظہار اس کی مجلس میں نظر آتا ہے، اور میں آپ کو ایک بات بتا دینا اپنی علم کے روشنی میں اور اپنی عمر کے تجربے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ شہر کڑپا کے اندر جتنے علماء یہاں دیکھنے کو مل رہے ہیں، پہلے پہل سب سے بڑے عالم دین شہر کڑپا کے حضرت العلامہ سید شاہ محمد یعقوب صاحب البغدادی علیہ الرحمہ والرضوان کی شخصیت ہے جو باخوی ہے، اور پھر اسی مناسبت سے حضرت قبلہ علیہ الرحمہ نے اپنے اکوتلے فرزند علامہ حافظ قاری سید شاہ محمد یوسف الحسنی والحسینی بغدادی علیہ الرحمہ، آپ نے اپنے اکوتلے فرزند کو باقیات میں داخل فرمایا اور وہاں سے آپ کو فراغت بھی ملی، اسی مناسبت سے ہم کو بھی باخبی ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ تو اس وقت شہر کڑپا کے اندر حضرت قبلہ علیہ الرحمہ کی علمی مناسبت سے اور آپ جو باخبی تھے اس مناسبت سے تعلیم کے حصول کے لیے آپ کے شاگردوں کو باقیات بھیجا کرتے تھے، اور باقیات کے اندر آپ کے شاگردوں میں حفاظ بھی تربیت پائے اور علماء بھی بنے، لیکن یہ سلسلہ مسلکی اختلافات جب باقیات میں رونما ہوئے تو مسلکی اختلافات کے بعد حضرت العلامہ مولانا مولوی حافظ قاری سید شاہ محمد یوسف صاحب البغدادی کے فراغت کے بعد حضرت سید شاہ محمد یعقوب صاحب البغدادی علیہ الرحمہ نے اپنے بڑے پوترے جو ہمارے درمیان میں تشریف فرما ہیں حضرت العلامہ مفتی الحاج سید شاہ محمد علی بغدادی دامت برکاتہم، ان کو آپ نے مسلکی اختلافات باقیات میں پیدا ہونے کے بعد حیدرآباد کا رخ کرایا، جامعہ نظامیہ میں داخلہ دلوایا۔ اس وقت تک شہر کڑپا کے اندر جامعہ نظامیہ کے فارغین کا شاید میں سمجھتا ہوں تو سننے میں نہیں آ رہا تھا، تو بہرحال اس کے بعد یہ سلسلہ باقیات سے ہٹ کر جامعہ نظامیہ کی طرف چل نکلا۔ اب جامعہ نظامیہ کے جتنے فارغین ہمارے شہر کڑپا کے اندر نظر آ رہے ہیں، ایک دور تھا کہ شہر کڑپا کے اندر باخبی حفاظ اور علماء نظر آتے تھے، لیکن آج کا یہ دور جو ہم دیکھ رہے ہیں
تو باقوی جو رہ گئے ہیں اب وہ بس وہی ہیں، اور جامعہ نظامیہ کے تعلیم یافتہ اور وہاں کے فارغین علماء مفتیان وغیرہ کا غلبہ شہر کڑپا کے اندر، شہر کڑپا کے رہنے والے علماء اس میں زیادہ ہوتا چلا گیا۔ اب الحمدللہ انہی کی وساطت سے ہم کو یہ تجربہ حاصل ہوا کہ حضرت علامہ شیخ الحدیث صاحب، جن کے تذکرے کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، تو ان سے اور نظامیہ کے دوسرے بڑے بڑے اکابرین و علماء سے ملاقات کا شرف ہمیں ملتا گیا، تو ہم نے حضرت العلامہ خواجہ شریف صاحب نظامی شیخ الحدیث جامعہ نظامیہ، ایسے آپ کی شخصیت ہی کچھ ایسی عجیب و غریب ہے کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے جامعہ نظامیہ کے بڑے بڑے اسٹیجوں پر ہم نے آپ کی شخصیت کو دیکھا، اتنی سادی شخصیت اور اتنی تقویٰ گزار شخصیت کہ آپ جو ہے شہرت سے بہت دور رہا کرتے تھے، اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جیسے آپ کا ظاہری تھا الحمدللہ ایسے ہی آپ کا باطن بھی تھا، جس کا ظاہر شریعت مطہرہ کے مطابق ہوتا ہے اور باطن بھی اسی مناسبت سے سنور جاتا ہے، تو ایسے حضرات کا شمار صالحین میں کیا جاتا ہے، اور یہ صالحین جن کا ذکر اللہ تبارک و تعالی ان الفاظ میں قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اللہ کی اطاعت کرتے ہیں اور رسول کی اطاعت فرما برداری کرتے ہیں، فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ، تو وہ لوگ ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں، انعم اللہ علیہم، جن پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی نعمتوں سے مالا مال کیا ہے اور جن کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی نعمتوں سے مالا مال کیا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالی کے مخصوص بندے نبیوں میں سے ہیں اور صدیقین میں سے ہیں اور شہداء میں سے ہیں اور صالحین میں سے ہیں۔ تو جن کا ظاہر اور باطن اطاعت اللہ اطاعت رسول یہ دونوں میں ڈھل جاتا ہے، تو بے شک ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات کا نزول ہو جاتا ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے انعامات کا نزول ان پر ہو جاتا ہے تو وہ شامل ہو جاتے ہیں انبیاء کی جماعت، یعنی ان کے ساتھ ہو جاتے ہیں، اور شہداء صدیقین کے ساتھ ہو جاتے ہیں، اور اولیاء اللہ کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں، اور اللہ نے فرمایا وحسن اولئک رفیقا، کہ کیا ہی خوب دوستی ہے اور کیا ہی ان کا آپس میں رفاقت ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے انہیں دیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ فضل ہے اللہ تبارک و تعالی کا، جس کو وہ چاہتا ہے عطا فرما دیتا ہے۔ تو ہم اس مناسبت سے حضرت شیخ الحدیث علیہ الرحمہ والرضوان کو اسی زمرے میں شامل کرتے ہوئے ہم آپ کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جس طریقے سے آپ کو شریعت مطہرہ کا پابند بنایا،
اور آپ کا ظاہر و باطن ایک فرمایا، اور پھر آپ کے علم خدمات اتنے وسیع فرما دیے کہ جس کے سبب سے ہم کو قوی امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کا شمار صالحین میں سے فرمائے گا، اور آپ صالحین کے زمرے میں آپ شامل ہو گئے، اور پھر اللہ تبارک و تعالی جو علم کا دریا آپ نے بہایا اور پیاسوں کی پیاس بجھائی، اور ان پیاسوں نے اپنی پیاس بجھا کر اوروں تک اس علم کے دریا کو پہنچایا اور ان کی پیاس بجھانے میں لگے رہے، اور یہ سلسلہ قیامت تک جو چلتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے قوی امید ہے کہ جہاں سے یہ علم کا سرچشمہ جاری ہوا ہے، جن کے ذریعے سے فیضیاب ہونے والوں فیضیاب ہوئے ہیں، تو برابر یہ اجر انہیں قیامت تک ملتا رہے گا اور برابر ملتا رہے گا۔ یہ حدیث پاک کا میں مفہوم پیش کر رہا ہوں، اور جب اتنا بڑا سلسلہ انہوں نے جاری کر دیا علم کا، اور فیضیاب ہونے والے فیضیاب ہوتے رہے قیامت تک، اور یہ نیکیوں کا سلسلہ ان کے دامن گوہر میں پہنچ رہا ہے، تو میں تو یہ امید کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے فیضان کے ذریعے سے ہماری بھی مغفرت فرما دے، اور اللہ تبارک و تعالی سے میں یہ بھی دعا کرتا ہوں کہ جو زمروں میں اللہ تبارک و تعالی نے انہیں شامل فرمایا ہے، اللہ ان کی برکت سے ہمیں بھی اسی زمرے میں شامل فرمائے، اور ان کے خدمات کا بہترین صلہ اور بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک یہی ہے کہ وہ بخشے بخشائے ہوئے ہیں، اور اللہ نے ان کو بے انتہا بخشش عطا فرما دی ہے، اور ہم پھر بھی ان کے حق میں دست بدعا ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قبر انور کو اپنی نورانیت سے معمور فرما دے اور منور فرما دے، اور جنت کے تو وہ مستحق ہیں، وہ تو جنت میں بے شک جانے والے ہیں، پھر بھی ہم ان کے لیے بارگاہ رب العزت میں یہ دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں ایسی جنت عطا فرمائے کہ جس کا نام جنت الفردوس ہے، اور اللہ تبارک و تعالی ان کے قبر انور کے اندر جنت کا نمونہ ان کے قبر انور کو بنا دے، اور ان کی برکت سے ہم سب کی مغفرت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بڑی منفرد انداز میں حضرت علامہ مولانا سید شاہ ولی اللہ غفوری صاحب نے علم اور علماء کی اہمیت پر آپ نے گفتگو فرمائی، بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ اب بلا کسی تاخیر کے اس بزم اور اس مجلس کے آخری عالم دین کی طرف جانے سے پہلے چند باتیں میں سنا دوں۔ حضرت علامہ مولانا محمد خواجہ شریف صاحب شیخ الحدیث جامعہ نظامیہ، آپ نے قریب 52 سال 50 پر 2 سال آپ نے جامعہ نظامیہ میں آپ الگ الگ منصبوں پر فائز رہے، اور آپ نے دینی خدمات انجام دی، اور درس بخاری میں آپ کو ملکہ حاصل تھا، اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ آپ نے بانی جامعہ نظامیہ حضرت علامہ امام محمد انوار اللہ فاروقی فضل جنگ علیہ رحمہ کی آپ نے اسی طریق کو اپنایا، اور آپ کے طریق پر چل کر آپ نے بہت ساری چیزوں کو آپ نے رد فرمایا۔ بانی جامعہ کے دور میں امام محمد انوار اللہ فاروقی علیہ رحمہ کے دور میں خادیانی فرقہ عروج پر تھا، خادیانی فرقہ غلام احمد مرزا خادیانی جو تھا وہ فرقے والے عروج پر تھے، تو آپ نے باقاعدہ تحریری طور پر آپ نے رد فرمایا۔ بانی جامعہ علیہ رحمہ جو جامعہ نظامیہ کے فاؤنڈر ہیں، فاؤنڈر آف جامعہ نظامیہ نے اپنے دور میں خادیانی فرقے کا آپ نے رد فرمایا۔ الحمدللہ بہت سارے مسلمان جو مرتد ہو گئے تھے پھر انہوں نے اسلام قبول کیا، اور یہ خادیانی فرقہ وہیں کا وہیں دب گیا رہ گیا۔
اور حضرت نے اس چیز کو محسوس کیا کہ اس زمانے میں جو اہل حدیث غیر مخلدوں کا جو فرقہ ہے، یہ غیر مخلدین امام اعظم پر، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پر ایک الزام لگاتے ہیں کہ نعوذ باللہ آپ کو چار حدیثیں، بعض کہتے ہیں کہ پانچ، یا بعض کہتے ہیں چھ حدیثیں یاد تھیں۔ ارے نادانوں، امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جب آپ کے وصال کا وقت قریب آیا تو آپ نے اپنے بیٹے کو بلا کر پانچ نصیحتیں فرمائی، پانچ نصیحتیں فرمائیں، کہا کہ بیٹے یہ پانچ نصیحتیں مجھے جو پانچ لاکھ حدیثیں یاد ہیں اس کا نچوڑ ہے۔ تو آپ نے مولانا محمد خواجہ شریف صاحب شیخ الحدیث جامعہ نظامیہ علی رحمان نے باقاعدہ تحریری طور پر ایک کتاب آپ نے تصنیف فرمائی، امام اعظم امام المحدثین ہیں۔ امام اعظم شریعت کے امام نہیں ہیں بلکہ محدثین، جو ہمارے حدیث بیان کرنے والے، حدیث پڑھانے والے، ان حضرات کے امام ہیں۔ امام ترمذی کے امام، امام بخاری کے امام، امام نسائی کے اور دیگر جتنے بھی امام ہیں سب کے امام ہیں، جتنے محدثین گزرے ان سب کے امام وغیرہ ہیں۔ تو آپ نے اپنے عملی طور پر بتا دیا، اپنے بیٹے کو جو نصیحتیں فرمائی کہ بیٹا یہ پانچ جو نصیحتیں کر رہا ہوں اپنی گرہ میں باندھ لینا، یہ جو مجھے پانچ لاکھ سے زیادہ جو حدیثیں یاد ہیں اس کا نچوڑ بیان کر رہا ہوں۔ تو بلا کسی تاخیر اس مجلس کے آخری عالم دین حضرت علامہ مولانا مولوی مفتی سید شاہ محمد علی بغدادی نظامی مدثر علی سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ قیام جامعہ نظامیہ، بانی جامعہ نظامیہ اور طیبین الطاہرین واصحاب الاکرمین اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اولیاؤہ الا المتقون، صدق اللہ العظیم۔ وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، ذکر الانبیاء عبادۃ وذکر الاولیاء کفارۃ وذکر الصالحین یقربک الی الجنۃ، او کما قال علیہ التحیۃ والتسلیم۔ محترم علماء دین متین اور یہاں اس مجلس میں تشریف فرما معماران قوم و ملت و دانشوران، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بزرگ دوستو، آج کی یہ اجلاس، یہ محفل خصوصی محفل ہے، عوامی محفل نہیں ہے۔ آپ اس کو بخوبی جانتے ہیں، چہرے دیکھ کر آپ پہچان سکتے ہیں۔ آج شیخ الحدیث علیہ رحمۃ و رضوان کی خراج عقیدت اعتراف خدمات کے لیے یہ محفل منعقد کی گئی ہے۔ تسلسل سے آپ سنتے آ رہے ہیں، سماعت کرتے آ رہے ہیں۔ کچھ چیزیں اولین سے آخرین تک میں آپ کے سامنے پیش خدمت 10-15 منٹ کے اندر کر دوں، تاکہ 9 بجے کا جو ہم نے وقت دیا، 7 بجے سے 9 بجے تک، الحمدللہ 7:45 بجے مجلس شروع ہوئی اور انشاءاللہ 9 بجے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے سمیٹ دیں۔ اگرچہ 45 منٹ ہمارے ابتدائی وہ ہم سے چھوٹ گئے، لیکن اب اسے ہم واپس تو نہیں لا سکتے ہیں۔ بزرگو دوستو، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کا دوست متقی اور پرہیزگار ہی ہوگا، جو متقی پرہیزگار نہیں اللہ اس کا دوست نہیں اور وہ اللہ کا دوست نہیں۔ تقوی اور پرہیزگاری خدا کی دوستی کا معیار ہے، جس کے اندر جتنا زیادہ تقوی ہوگی، پرہیزگاری ہوگی، وہ اتنا زیادہ خدا کا محبوب، خدا کا دوست، اور خدا اس کا دوست اور اس کا محبوب رہے گا۔ اور ہم جو آج تذکرے کے لیے بیٹھے ہیں، یاد کے لیے بیٹھے ہیں، یہ ہمارا بیٹھنا بھی ہمارے گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے، کیونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے، ذکر الانبیاء عبادت، نبیوں کا ذکر کرنا عبادت ہے، انہیں تم عبادت کا ثواب نبیوں کے ذکر کرنے میں بھی ملتا ہے۔ وذکر الاولیاء کفارۃ، اور اللہ کے ولیوں کا ذکر کرنا، اللہ کے دوستوں کا ذکر کرنا تمہارے گناہوں کو مٹانے کا ذریعہ اور کفارہ بن جاتا ہے۔ وذکر الصالحین یقربک الی الجنہ، اور نیک بندوں کا جب تم ذکر کرتے ہو تو یہ ذکر تم کو جنت کے قریب لے جاتا ہے، جنت کا حقدار بناتا ہے۔ تو ہم نیکوں کا ذکر اس لیے کرتے ہیں، وہ ہمارے نظامی تھے، ہمارے استاذ تھے، اس لیے نہیں بلکہ وہ اللہ کے نیک بندے تھے۔ یہ نسبت سب سے بڑی نسبت ہے۔ کوئی غیر نظامی یہ نہ سمجھے کہ ہم نظامی نہیں ہیں اور ہم نظامی یہ کہیں کہ وہ نظامی ہیں، یہ معیار نہیں، یہ اصل نہیں ہے۔ اصل معیار ہے ایمان، تقویٰ اور ایمان کا رشتہ۔
اس رشتے سے وہ ہمارے بزرگ ہیں، اس رشتے سے وہ ہمارے رہبر تھے، اور اس رشتے سے وہ ہمارے بڑے ہیں، اور ان کی یاد سے ہم جنت کے قریب جاتے ہیں۔ بزرگوں دوستو، شیخ الحدیث علیہ رحمۃ و رضوان حضرت علامہ مولانا مفتی شاہ محمد خواجہ شریف قادری نظامی علیہ رحمۃ و رضوان کی ذات بابرکت، آپ کے ذکر سے پہلے میرے دماغ میں بھی یہی تھا کہ چند چیزیں میں آپ کو بتا دوں، اگر اچھی لگے تو قبول کر لیں، بری لگے تو کہہ دیں کہ بغدادی کا کام یہی ہے کہ بلاتا ہے، پھر اس کے بعد اچھی اچھی باتیں بھی اور دماغ کو وزن کرنے والی باتیں بھی سناتا ہے، تو معاف کر دیں۔ آج یہ ہمارا بیٹھنا، یہ ماحول ایک عالم دین کی دین ہے، وہ ہے حضرت سید شاہ محمد یعقوب بغدادی علیہ رحمۃ و رضوان کی۔ وہ اگر کڑپا نہ آتے، علماء نہ بناتے، حفاظ نہ بناتے، تو آج علماء کی تعظیم اور توقیر کا یہ خیال آپ میں مجھ میں نہیں پیدا ہوتا۔ میں ان کو اپنے اس رشتے سے نہیں بتا رہا ہوں، کڑپے کے عوام کے رشتے سے بتا رہا ہوں۔ بزرگوں دوستو، ان کا یہ معیار کہ ان کی خدمت ہے کہ آج یہ علماء کی قدر منزلت اور آج علم کا یہ سر چشمہ کڑپا سے پھوٹ رہا ہے، اور انشاءاللہ یہ دور دور تک اس کے اثرات ہم دیکھ رہے ہیں۔ جیسا کہ حضرت صاحب قبلہ نے فرمایا، سب سے پہلے حیدرآباد کو جانے والے نظامی بننے والے علماء میں سید شاہ محمد یوسف بغدادی علیہ رحمہ ہیں۔ سب سے پہلے انہوں نے نظامیہ میں کامل الحدیث کا، اسی ہمارے حضرت شیخ الحدیث صاحب کی شاگردی میں آپ نے ان سے فیض حاصل کیا۔ 70 کے دہے میں 1917 میں آپ نے ان سے فیض یاب ہوئے، اور 70 کے دہے میں شیخ الحدیث صاحب ہی کے ذریعے سے آپ نے کامل الحدیث کا کورس آپ نے جامع نظامیہ میں مکمل کیا، پہلے نظامی یہ یوسف بغدادی صاحب۔ اب اس کے بعد جب حضرت نے آپ نے سنا، صاحب نے کہا کہ دادا محترم کا بھی یہی طریقہ تھا کہ دیکھا کہ باقیات مسلکی نفرتوں کا شکار ہو چکا ہے اور عقیدے بدل چکے ہیں، تو آپ نے کہا نہیں بابا، ہمارے بچوں کو نظامیہ ہی میں چھوڑنا، کیونکہ باقیات اب حالات اس کے بدل چکے ہیں، سیاست بھی آ چکی ہے، اور اس سے بڑھ کر عقائد کے اندر بہت بڑا فرق آ چکا ہے، اگر ہم اپنے بچوں کو ایسے جگہ ڈالیں گے تو ہمارے بچے عقیدے میں خراب ہو جائیں گے۔ یہ سوچ ہمیں ہر مسلمان کو ہونی چاہیے، ہر عالم کو ہونی چاہیے، ہر عمائد کو ہونی چاہیے، ہر ٹیچر کو ہونی چاہیے، ہر ذمہ دار جو قوم کا ہوتا ہے، جس پہ قوم ذمہ دار رکھتی ہے، ذمہ داریاں اٹھاتے ہیں قوم کے، وہ عقیدے کو سب سے پہلے بنیاد رکھیں۔ اگر عقیدے کو بنیاد رکھیں، جانے تو حضرت یہ مدرسہ بھی چلے گا، وہ مدرسہ بھی چلے گا، تو اس کے بعد ہوگا کیا، بچہ پڑھ کے آنے کے بعد خود پتہ چل جائے گا، وہ کڑوا تجربہ ہے، اس کڑوے تجربے سے بچنا چاہیے۔ حضرت شیخ الحدیث علیہ رحمٰ کڑپا میں 3 مرتبہ آ چکے ہیں، لیکن آپ اور ہم نہیں جانتے، ہم بھی چھوٹے تھے۔ شیخ الجامعہ اور شیخ الحدیث، شیخ الجامعہ مفتی خلیل احمد صاحب قبلہ مدرسۃ العالی، آپ کا سایہ اللہ ہم پہ سلامت رکھے، اور شیخ الحدیث یہ دونوں جمعہ مسجد میں نماز کو آئے، اور ایک پلر کے پیچھے کھڑے ہو کر انہوں نے نماز پڑھ لی۔ جب نماز ہوئی تو والد صاحب نے کہا کہ آپ تشریف لائے ہیں، آپ استاد محترم ہیں، آپ آتے تو نماز آپ پڑھاتے۔ تو حضرت نے شیخ الجامعہ صاحب اور شیخ الحدیث صاحب نے کہا کہ بابا، ہمارا آپ کے پیچھے نماز پڑھنا یہ آپ کے لیے سند ہے کہ ہمارا بچہ قابل ہے، ہمارا بچہ قابل، ہم بڑے پیچھے نماز پڑھ کے آپ کی تائید کریں کہ یہ ہمارا بچہ قابل ہے، یہ نماز کے لیے ذمہ دار ہے، یہ قوم کا بڑا ہے، تو ہم اگر آ جاتے تو ہم پڑھا دیتے، کوئی بڑی بات نہیں ہوتی۔ بچے کے پیچھے باپ کا نماز پڑھنا بڑی بات ہوتی ہے، اور شاگرد کے پیچھے استاذ کا نماز پڑھنا بڑی بات، ایک بڑی دلیل ہوتی ہے۔ تو آپ 3 مرتبہ کڑپا تشریف لا چکے، لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ ان کو نہیں جانتے، ہم خود چھوٹے بچے تھے، میری خود تقریباً عمر اس وقت میں 16 یا 17 سال کی تھی جب حضرت یہاں تشریف لائے، اس کے بعد حضرت نہیں آئے کڑپا۔ حضرت علیہ رحمہ و رضوان کے تعلق سے میں عرض کر دوں، بخاری شریف ہی نہیں بلکہ آپ نے ہر گروپ کے اندر، آپ نے ہر معاملے کے اندر، آپ نے اپنی زندگی میں وہ میانہ روی اختیار کی کہ تعلیم کے دوران بھی کبھی آپ تیز گفتگو نہیں فرماتے، کئی مسلکی معاملات پر آپ رد کرتے، لیکن رد کرنے کا انداز بھی بڑا ہی اچھا اور سلجھا ہوا ہوتا تھا، اور آپ ساری چیزیں بتاتے، مسائل بچوں کو سمجھاتے، اور اس کے بعد بھی اگر کچھ سمجھ میں نہیں آیا تو کہتے کہ بابا نہیں سمجھ میں آیا تو گھر پہ بھی آ جانا اور بیٹھ کے آرام سے دریافت کر لینا۔ جیسا کہ آپ نے صدر صاحب سے سنا، ہم بھی تقریباً 40 دن سے زیادہ حضرت کے گھر کو بخاری کا درس لینے گئے تھے۔ بخاری شریف اکثر مدارس میں کچھ ابواب پڑھا دیے جاتے ہیں، کچھ حدیثیں چنندہ یا کچھ ابواب پڑھا دیے جاتے ہیں، لیکن حضرت کا یہ طریقہ زندگی بھر رہا کہ آپ نے مکمل بخاری شریف پڑھائی، ترجمے کے ساتھ، متن کے ساتھ اور تشریحات کے ساتھ۔ صرف مقررات جو ہوتے، مقررات کو پڑھ دیا جاتا، ترجمہ نہیں کیا جاتا، یہ علماء جانتے اس چیز کو،
مقررات کو صرف پڑھ دیا جاتا ترجمہ نہیں ہوتا، لیکن جو مقررات میں اگر کچھ الفاظ بدل جاتے تو پھر اس کے لفظ کا ترجمہ بھی ہوتا، اس کی تشریح بھی کی جاتی. کھانا حضرت کھلاتے، جبکہ نظامیہ میں عصر سے مغرب کے درمیان کھانا کھلا دیا جاتا تھا، لیکن حضرت کے گھر میں ہم رات میں 9:30-10 بجے جاتے، 12:30-12 تک گھر میں رہتے، حضرت کے گھر میں کھانا بھی کھاتے اور حضرت سے فیض بھی پاتے 40 دن سے زیادہ، کیونکہ درس کے دوران جو ہم کو پیریڈ دیا جاتا ہے، جو گھنٹہ دیا جاتا ہے 45 منٹ کا، اس میں سال بھر میں بخاری مکمل نہیں ہو پاتی ہے. تو باقی آپ اسے مکمل کرنے کے لیے گھر پہ بلا کے اپنے پورے شاگردوں کی دعوت بھی کرتے اور آپ ان کو کھانا کھلا کر بھیجتے، کسی کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتے. اس کے علاوہ حضرت کو ادب کے اندر، شاعری کے اندر، چاہے عربی شاعری ہو اردو شاعری ہو، تو ہم نے میرے استاذوں میں عربی شاعری میں ایک تو حضرت مولانا سید شاہ طاہر رضوی صاحب علیہ رحمت و رضوان ہیں، جو حضرت کے بھی استاذ ہیں، حضرت کے مرشد بھی ہیں، شیخ الحدیث کے پورے نظامیہ کے شیوخ کے جو استاذ ہیں وہ صدر الشیوخ طاہر رضوی صاحب علیہ رحمت و رضوان ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسی نظر دی تھی کہ نگاہ جھکا کے ایسے بیٹھتے، کوئی بندہ آ کے سامنے بیٹھتا تو اسے بول دیتے تو یہ ہے، تو یہ، تو اس مقصد کے لیے آیا، تو اس وقت اٹھ نکل یہاں سے. اللہ نے اتنا آپ کو، اللہ نے آپ کو بصیرت عطا فرمائی تھی کہ بندہ سامنے بیٹھتا اکثر سر جھکا کے رکھتے. حضرت بھی کڑپا تشریف لائے تھے ہمارے گھر کے پاس، پیرانی پیر کا ایک مرتبہ جلسہ ہوا تھا، شیخ صدر الشیوخ طاہر رضوی صاحب علیہ رحمت و رضوان بھی تشریف لائے تھے، جو ہمارے شیخ الحدیث کے بھی استاذ ہیں اور مرشد ہیں اور حضرت ان کے پہلے خلیفہ ہیں، پہلے خلیفہ. اس لیے ہم نے لکھا کہ خلیفہ مجاز ہیں شیخ صدر الشیوخ کے، شیخ الحدیث علیہ رحمت و رضوان. حضرت نے خلافت لی، اجازت لی، اور اس کے بعد حضرت کے بعد آپ کے ساتھ خود نظامیہ کے اندر جنات کے اتنے معاملات آپ نے سنے، ہم نے بھی بچپن میں حضرت ہی کی زبان سے سنا کہ وضو کر رہے تھے، پگڑی تھی، پگڑی غائب ہو گئی حضرت کی، باتھ روم میں بیٹھے پگڑی غائب ہو گئی، تو حضرت کیا کرے، پانی اچھال کے بولے لاتا میری پگڑی نہیں مارا کھاتا، غصے میں بہت کم آتے تھے، پھر پگڑی آ گئی آپ کی. حضرت بولتے تھے میاں میری پگڑی اٹھا لے کے چلے گئے، میں ایک مرتبہ آ گیا جن، میں ان کو اتارتا نا، میں یہاں وہاں جاتا نا، تو وہ اس کا بدلہ میرے سے ایسا لیے. تو ہوتا ہے یہ چیزیں، اصل عامل ہونا اصل چیز نہیں ہے، بلکہ بندے کی زبان میں تقویٰ اور پرہیزگاری ہونا، اثر ہونا، یہ بڑی چیز ہے. عملیات کرنا، چلہ کشی کرنا ایک الگ چیز ہے، ایک الگ مرحلہ ہے، لیکن جتنا زیادہ بندے میں تقویٰ پرہیزگاری آتی ہے اللہ اس کی زبان میں اتنا اثر بھی دیتا ہے کہ وہ بغیر وظیفہ پڑھے بول بھی دے تو سامنے والے کا کام بن جاتا ہے. یہ ہم نے اپنی زندگی میں شیخ الحدیث علیہ رحمۃ اللہ زبان کو دیکھا. ہمارے شیوخ میں 3 لوگ جن کو ہم بہت زیادہ مانتے ہیں، ایک ہے شیخ الجامعہ صاحب، ایک ہے نائب شیخ الجامعہ مکہ مسجد کے جو خطیب صاحب تھے عبداللہ قریشی الازہری علیہ رحمت و رضوان، جن کا وصال ہو چکا پہلے، اب یہ ہمارے شیخ الحدیث صاحب، یہ تینوں ہم سر ہیں، ہم برابر ہیں. اور شیخ الجامعہ علیہ رحمہ فرماتے ہیں، شیخ الجامعہ مدرسۃ العلیٰ فرماتے ہیں، ہمارے شیخ آج کے پرنسپل جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میں کوئی بھی مشورہ کرنا تو انہی 2 سے لیتا تھا، اور یہ 3 سے لیتا تھا، ابراہیم خلیل ہاشمی صاحب، ان 3 سے لیتا تھا. میاں کیا کریں، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک میرے دوست میرا ساتھ چھوڑتے جا رہے ہیں. سب سے پہلے مفتی ابراہیم خلیل الہاشمی علیہ رحمت و رضوان، بے باک انسان، ابو الوفا الافغانی کے پروردہ، کسی مشائخ کسی عالم کا لحاظ نہیں رکھتے. غلطی ہے اپنے شاگرد کے نکاح کی مجلس میں جا کر اپنے شاگرد کو دھو ڈالتے. خیرات چل رہی تھی، قرآن پڑھی جا رہی تھی، خیرات چل رہی تھی، شاگرد دلہے راجا بیٹھ کے بات کر رہے تھے دوستوں سے، تو حضرت کھڑے ہو گئے، بولے تو نظامی ہے، تو ہمارا شاگرد ہے کیا، تو یہی لوگوں کو سمجھا رہا ہے کہ خیرات پڑھی جا رہی ہے اور تو بیٹھ کے گفتگو کر رہا ہے، تو لوگ دیکھ کے کیا بولیں گے، تو اس سے کیا سیکھیں گے لوگ. تو آپ نے نکاح کی محفل میں دولہے کو ایسے ایک دو نہیں، کئی جگہ آپ نے دھو دیا، یہی بتانے کے لیے کہ ملاحظہ نہیں ہے، ارے میرا شاگرد ہے نا، اس کی عزت رکھ لینا نا، ہمارا آدمی ہے، کیا کرا تو بھی صحیح چلتا، اور ایک والا، اور ایک مکتب فکر والا، اور ایک مدرسے والا رہا تو اچھا دھو دو. نہیں نہیں، وہ مزاج کے پہلے آپ کا وصال ہوا، پھر عبداللہ قریشی الازہری خطیب مکہ مسجد کا وصال ہوا. اب شیخ الحدیث کا یہ 3 بڑے سر ہٹ چکے ہیں، ایک سر اللہ باقی رکھا، اللہ ان کو تادیر ہم پہ سلامت رکھے. ہمارے جامع نظامیہ کے شیخ مفتی خلیل احمد صاحب بہت دور اندیش، اور ابھی ہمیں یتیمی کا احساس تو کم ہو رہا ہے، لیکن اصل ہمارے لیے سب سے بڑا سہارا ہمارے شیخ الجامعہ ہمارے مدرسۃ العلیٰ علی ہیں، کہ اگر وہ جب ہمارے، جب تک اللہ ان کا تادیر سایہ سلامت رکھے، جب وہ ہٹیں، وہ ہم سے جدا ہوں، تو تب ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ اصل دکھ درد کیا ہیں، کہ ان کی محنتیں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، ان کی کاوشیں ہم نے آنکھوں سے دیکھی ہیں. آج پوری دنیا کے اندر نظامیہ کا یہ جو شہرت ہے حضرت ہی کے خدموں کی وجہ سے ہے، مفتی خلیل احمد صاحب مدرسۃ العلیٰ علی، جو جامعہ نظامیہ کے شیخ اور پرنسپال ہیں. خیر، جن کی تذکرے کے لیے ہم بیٹھے ہیں، حضرت کے شاگردین عرب اور عجم میں موجود ہیں. جرمن میں جامعہ نظامیہ کی شاخ قائم کرنے میں سب سے بڑا کام شیخ الحدیث کا ہے،
شیخ الحدیث اور شیخ الجامعہ نے دونوں نے مل کر جرمن میں جامعہ نظامیہ کی شاخ قائم کی، کویت میں قائم کی، سعودی عرب کے جدہ شہر میں جمجم بلڈنگ میں قائم کی، اور اس سے اعلیٰ گلف کے دوسرے سے میں ابھی بھی ہمارے شیخ الجامعہ مسقط کے اندر موجود ہیں، خطر کو گئے ہیں حضرت کے اعترافی خدمات اور خراج عقیدت کے جلسوں میں. تو ہر جگہ آپ نے نظامیہ کے شاخوں کو پھیلایا اور نظامیہ کے علماء کو پہنچا کر ان کی خدمات عوام تک پہنچانے کی کوشش کی. اللہ ان کی خدمات قبول کرے. حضرت علی رحمہ شیخ الحدیث آپ دیکھ رہے ہیں تصویر میں، ہم نے تصویر رکھا حضرت کی، کہ مزاجن آپ بہت نرم، اور اکثر آپ ایک بات فرماتے تھے آپ بہت دبلے پتلے. حضرت فرماتے تھے بیٹا جس کا پیٹ سینے سے باہر آ گیا بیماریوں میں پڑ جاتا ہوں. کبھی زندگی میں حضرت کو ہم نے پیٹ نہیں دیکھا. فرماتے جس کا پیٹ سینے سے باہر آ جائے تو سمجھ لینا وہاں سے وہ بیماریوں کا شکار ہوگا. اللہ نے آپ کو ہم نے دیکھا اتنے سالوں میں کبھی حضرت کو بیمار ہوتے ہم نے نہیں دیکھا، کبھی بخار بیماری یا درد سے ناغا نہیں. ایسے بیٹھتے نماز میں جیسے ہم قاعدے میں بیٹھتے 45 منٹ تک پہلو نہیں بدلتے. میں دو مرتبہ بدل چکا ہوں پہلو یہاں بیٹھ کے، مجھے حاصل چبھ رہی ہے. 45 منٹ تک 45 منٹ تک آپ اسی طرح بیٹھ کر حدیث پڑھاتے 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 45 منٹ ہونے کے بعد پھر آپ اپنے چار زانوں پہ جاتے ہیں. جب بھی حدیث پڑھانا ہوتا تو جیسے نماز میں ہم قاعدے میں بیٹھتے ہیں، حدیث پڑھانے کے وقت کتاب کھولنے سے پہلے آپ دو زانوں ہوتے، کتاب کھولتے اور 45 منٹ تک اسی حالت میں رہتے. یہ تو خیر مدرسے کے حد تک ہے، ہم گھر میں جا کے گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ پڑھتے تھے حضرت کے پاس، ڈیڑھ گھنٹہ ہو گھنٹہ ہو درس ہونے تک اسی حالت میں بیٹھتے. ہم بولتے ہیں مصعب آپ ذرا آرام سے بیٹھ جائیے، نہیں بولتے حدیث کے یہ ادب ہے، یہ حدیث پڑھانے کا ادب ہے یہ، کہ جہاں تک ہو سکے ادب کے ساتھ بیٹھ کر باوضو اٹھ کر بیٹھ کر حدیث پڑھی جائے اور سنی جائے. آپ علیہ رحمہ و رضوان نے اپنی زندگی میں بہت سے کارنامے انجام دیے، ان میں جیسا آپ نے سنا یہ امام اعظم امام المحدثین نامی کتاب ہے، انشاءاللہ یہ آپ کی خدمت میں ہم علماء فارغین نظامیہ کی جانب سے خدمت میں پیش کی جائے گی، تحفتاً آپ قبول کریں. امام اعظم پر اہل حدیث کا جو اعتراض ہے کہ امام اعظم کو صرف 4 حدیثیں یاد ہیں، آپ نے بتایا 4 حدیثیں نہیں بلکہ 4 صحابہ سے آپ نے ملاقات کی ہمارے امام نے، اور امام بخاری کے استاذ کے بھی استاذ ہیں ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ علیہ رحمہ، دلائل کے ساتھ ڈائیگرام کے ساتھ اور نسبی معاملات پر روایتوں کے معاملات پر ہر طریقے سے آپ نے علمی ایسی کاوش کی. اس سے پہلے یہ کاوشیں کرنے والے ایک ہستی ہیں جن کی تصویر آپ اوپر چھوٹی دیکھ رہے ہیں، بانی جامعہ علیہ رحمت و رضوان، انوار اللہ شاہ انوار اللہ فاروق علیہ رحمت و رضوان، جو ہمارے نظامیہ کے فاؤنڈر ہیں، جن کے وصال ہو کر 103 سال ہو چکے ہیں، جنہوں نے جامعہ نظامیہ قائم کیا، آج 140 پر 8 سال اس مدرسے کو قائم کیے ہوئے ہو چکے ہیں، اور آج یہ جو بہار ہم دیکھ رہے ہیں آپ جو ہم موجود ہیں وہ انہیں کے کرم کا صدقہ ہے، انہیں کی جوتیوں کا صدقہ ہے جو اوپر آپ تصویر دکھائی دے رہی ہے. بانی جامعہ آپ نے حقیقت الفقہ نام کی دو کتابیں، ایک کتاب دو حصوں میں آپ نے لکھی، دو جلدوں میں آپ نے لکھی، اور اس پر آپ نے کام کیا، اور اس کو اور تفصیل سے شیخ الحدیث علیہ الرحمٰن نے کتابی شکل میں آپ نے پیش فرمایا. یہ آپ چارٹ دیکھ رہے ہیں صلاۃ الرسول کے نام سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے نماز پڑھی، یہ بھی اہل حدیث کے خلاف ہے. آپ نے شاگردوں سے کہا کہ بیٹا اس طریقے سے ہونا چاہیے، تو شاگردوں نے آپ کی تقاریر کو سن کر اور آپ کے بیان کو سن کر، آپ جو درس دیتے تھے اس کو سن کر آپ نے تیار کیا صلاۃ الرسول کے نام سے. آپ اس پر بھی حضرت کا نام دیکھ سکتے ہیں، پسند فرمودہ شیخ خواجہ شریف صاحب علیہ رحمت و رضوان. شیخ الحدیث نے اس کو بھی تیار، آپ ہی نے تیار کیا، نام اپنا نہیں دیا، شاگردوں نے کہا کہ حضرت ہم نے آپ کی تقریر لکھی ہے اور آپ کے جو ہم نے بتایا تھا طریقہ ہم نے لکھا ہے، نوٹ کیا، کہا کہ آپ ہی چھاپ دو، آپ ہی اس کا نام ڈال لو. تو شاگردوں نے نام ڈال لیا لیکن حضرت کا نام لکھ دیا کہ حضرت نے اس کو پسند فرمایا، بلکہ حضرت کے ہی آپ کے ارشاد کی وجہ سے یہ ساری چیزیں معجزے وجود میں آئی ہیں. اس کے علاوہ چند چیزیں میں آپ کے سامنے حضرت کے تعلق سے بتا دوں کہ حضرت ایک مرتبہ مدینہ پاک کو تشریف لے گئے. مدینہ کو جاتے وقت میں آپ کے میرے جیسے بھی بہت چاہنے والے ہوتے ہیں حضرت کے، تو جا کے بولے حضرت مدینہ سے آپ کی پسند کی کوئی چیز لا کے دینا مجھے، آپ کی پسند کی چیز. بھائی آپ پوچھنے والے کیا پوچھ رہے ہیں کہ حضرت تمہیں جا رہے ہیں مدینہ کو، تم نہ کیا پسند ہے مجھے لا کو دینا، یہ بڑا خراب چیز ہے. بھائی آپ کو تو ہونا تو بولو میں لا کو دے ڈالتا ہوں، میری چاہت کی چیز تم نہ لا کو دینا، بولے تو اتنی بڑی قربانی میں تو نہیں کر سکتا. دیکھو بھائی اب قربانی کیا ہے آپ سنیں. حضرت فرماتے ہیں میں ایک مرتبہ پلر کے بازو بیٹھ کر ذکر و اذکار میں مشغول رہا اور مسجد نبوی کے گیٹ بند کر دیے گئے. اس زمانے میں گیٹ بند ہو جاتے تھے، اب تو رات بھر کھلے ہیں مسجد نبوی کے گیٹ. اس زمانے آج سے تقریباً 10 سال پہلے مسجد نبوی 2007 تک رات کے وقت میں عشاء کی نماز کے بعد مسجد نبوی کلوز کر دی جاتی تھی، بند کر دی جاتی تھی. تو حضرت نے
بیٹھے ذکروں میں رہے، لوگوں نے دیکھا بھی نہیں اور دروازے پورے بند کر دیے گئے. اب حضرت گئے، یہ گیٹ گئے، وہ گیٹ گئے، رات میں 12:30 کو آپ اٹھے ذکر و اذکار سے، کہاں دیکھے تو بھی دروازہ بند ہے، کوئی مسجد میں ایک بندہ بھی نظر نہیں آ رہا ہے. حضرت پھرتے پھرتے باب ابو بکر صدیق کی طرف سے آپ آئے، اور اس کے بعد ریاض الجنہ سے داخل ہو کر جب حضور علیہ السلام کے مواجہے کے قریب تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ صرف خادمین ہیں جو اندر مسجد کا کام کر رہے ہیں، مسجد کی خدمت خادمین انجام دے رہے ہیں، اور حجرے کے اندر کا حصہ جو جہاں جب کو آپ کو ہرا کپڑا دکھائی دیتا ہے، اس اندر کے حصے میں جہاں ابھی چیچنیا کے بادشاہ بھی اندر داخل ہوئے تھے آپ نے دیکھا، وہاں بھی خادمین جھاڑو لگا رہے ہیں. تو حضرت کو دیکھ کے سب پریشان، بولے آپ کہاں سے آئے، آپ کہاں سے؟ بولے میں اندر بیٹھ کے ذکر میں تھا. ارے آپ کیسا رہ گئے مسجد کے اندر، کوئی بھی نہیں آ سکتا نا اندر. بولے نہیں میں ذکر میں رہ گیا تھا، شاید لوگوں نے نہیں دیکھا، گیٹ بند کر دیے. تو اب حضرت کو دیکھنے کے بعد انہوں نے کہا رکو، اب ابھی ہم گیٹ نہیں کھول سکتے، جب ہم پورے باہر نکل کے جائیں گے تب ہمارے ساتھ آپ باہر نکلنا، ادھر بیٹھ جاؤ. ریاض الجنہ میں حضرت کو بٹھا دیے. تو اس کے بعد حضرت دیکھے ادھر ادھر دیکھے تو خادمین جو کام کر رہے تھے مٹی اٹھا کے لا رہے تھے اندر سے حجرے کے اندر کی. تو حضرت نے کہا کچھ مٹی وہ دے دو. تو ایک خادم بولا یہ سب منگنا نہیں، منگے تو ہماری بھی نوکری چلی آتی. پھر کیا اس کو خیال آیا کہ حضرت بولتے کہ وہ چلے گیا مٹی لے کے چلے گیا. پھر اس کے بعد ایک چھوٹی پوڑی میں وہ مٹی بن کے لایا، کہاں کی؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حجرے کی اندر جالیوں کی اندر کی مٹی، وہ جو ہرے کپڑے کے پاس جو جتنا حصہ ہے جہاں تہجد کی نماز حضور پڑھا کرتے تھے، بی بی فاطمہ کا مکان ہے، وہ اس سے کی مٹی اس نے چھوٹے پوڑے ملا کے حضرت کو خاموش دی. بولے رکھ لو اس کو، رکھ لو، کوئی بھی دیکھنا نہیں، خاموش رکھ لو. حضرت رکھ لیے. حیدرآباد کو واپس آئے، مدرسے کو واپس آئے تو وہ شاید پھر آ گئے. انہوں بولے تھے نہیں تمہاری پسند کی کیا چیز لا کو دینا. تو حضرت بولے سب سے زیادہ دیکھ مجھے حضور کے گنبد کے اندر کی مٹی پسند ہے، لیکن تو ایسا پوچھا مجھے، مجھے مجبوراً دینا پڑتا ہے. لے بول کو اٹھا کے دے دی حضرت. اسے بولتے قربانی. اگر میرے جیسا ہوتا تو بولتا ہے تو جا تیری دوستی جا بھاڑ میں جائے، مجھے اتنی بڑی تبرک کی چیز میں نہیں دیتا. دیں گے جی ہمیں کون میں، ہمارے اندر اتنا جذبہ، ہم دیکھتے حضور کے گنبد کے اندر کی جھاڑو دی ہوئی مٹی اگر ہمیں مل جائے کہ ہمارے لیے باعث سعادت ہے، میں بولوں گا کہ میری خبر میں رکھ دو، میرے کفن میں رکھ دو، میرے جسم پہ مل دو، جب میں مر جاؤں تو میرے لیے سعادت مندی ہے، میرے لیے مغفرت کا ذریعہ ہے، میں یہ بولوں گا. لیکن حضرت نے کہا کہ تم نے ایسا پوچھا کہ اپنی پسند کی چیز مجھے دینا، اس لیے مجھے یہ چیز بہت پسند ہے، اس لیے میں یہ چیز آپ کے حوالے کر رہا ہوں. تو یہ ایثار ہوتا ہے. وَيُسِرُّونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ قَصَاصَةٌ، کہ ایمان والا ایمان کی اونچائی کی اس کی حرارت، اس کے درجے کی پہچان ایسی ہوتی ہے کہ اپنی ذات سے بڑھ کر وہ اپنے بھائی کو ترجیح دیتا ہے کہ مجھے ملے نہ ملے، مجھے پہنچے نہ پہنچے، لیکن مجھے سامنے والے کی مدد کرنا ہے. اور اپنے سے بڑھ کر سامنے جب وہ اظہار کرتے ہیں، سامنے والے کو ترجیح دیتے ہیں، تو یہ ان کے ایمان کی بلندی کی نشانی اور علامت ہوتی ہے. بزرگ دوستو، وہ شیخ الحدیث علیہ رحمۃ اور رضوان جو ہیں آپ نے اپنی زندگی میں وہ فرمایا. پھر آپ کے چند چیزیں اور بھی آپ کو میں بتاتے ہوئے بات ختم کرتا ہوں. حضرت شیخ الحدیث بھی رہے، شیخ الادب بھی رہے. ہمارے شیخ الحدیث کے منصب پہ آنے سے پہلے آپ شیخ الادب رہے جامع نظامیہ میں، یہ علمی گفتگو علماء فوراً پہچان لیں گے. پھر اس کے بعد آپ ناظم تعلیمات بھی رہے، اور اس کے بعد معتمد اشاعت العلوم جو جامع نظامیہ سے اشاعت العلوم کتابیں چھپنے کا جو ادارہ ہے، ایک سیکشن ہے، اس کے آپ سیکرٹری بھی. زمانے ہم جب نے جب سے ہوش سنبھالا ہے تب سے ہم حضرت کو معتمد دیکھ رہے ہیں کہ آپ اشاعت العلوم کے معتمد بھی ہیں. اور 2005 میں جب مرکز تحقیقات اسلامیہ، مرکز البحوث الاسلامیہ قائم کیا گیا جامع نظامیہ میں، جو نظامیہ کی کتابیں چھپی ہیں ان میں اور تحقیق کی جائے، کچھ اضافہ وغیرہ ہے تو اس کو بدلا اضافہ کیا جائے، کچھ چیزیں اور سمجھانے کے لیے ہوں تو آپ کو میں سمجھانے کے لیے بولوں، یہ اہل خدمات شریعہ ہیں، حضرت ہی کے نگرانی میں یہ کتاب انگلش میں چھپی ہے، پہلے صرف اردو میں تھی، یہ اہل خدمات شریعہ اردو میں تھی، اور اس میں بھی حضرت نے کام کیا، اور جہاں جہاں تفصیلات ہونی چاہیے آپ نے حاشیے کے ذریعے سے یا بریکٹ کے ذریعے جمع بین القوسین کے ذریعے آپ نے اضافے کیے، اور نئے طریقے سے. یہ تو کتاب لکھنے والے جامع نظامیہ کے فارغ ہیں، لیکن اس میں اور اضافے کے ساتھ، اور حسن و اہتمام کے ساتھ، اور خوبیوں کے ساتھ، یا اور اضافے کے ساتھ اس کو شریک اور اس کو شائع کرنے والے شیخ الحدیث علیہ رحمہ کی ذات ہے. پھر آپ نے اس پہ انگلش میں کام کروایا، کہا کہ انگلش میں چھپنی چاہیے، تو انگلش میں کام الحمدللہ ہوا، کتاب چھپی، اور پھر اس کے بعد اب تیلگو میں بھی کام ہو رہا ہے، دعا کریں انشاءاللہ وہ قریب ہوگا، قریب منظر عام پر آ جائے گا. تو حضرت مرکز تحقیقات اسلامیہ کے آپ ناظم بھی ہیں، اور اس سے بڑھ کر 1985 میں آپ نے ایک ادارہ قائم کیا المعہد الدینی العربی کے نام سے. آج اس مدرسے میں شالی بنڈے کے پاس، شالی بنڈا جو ہے نا، شالی بنڈا چورستے کے قریب میں یہ مدرسہ ہے، آپ نے مدرسہ قائم کیا، 600 کے قریب بچے علماء حفاظ وغیرہ اس میں تعلیم پا رہے ہیں، خود آپ نظامیہ میں پڑھا رہے ہیں،
پھر آپ نے ایک مدرسہ قائم کیا، اس مدرسے کو بھی نظامیہ کی شاخ بنائی، اور اس میں آج تقریباً 600 کے قریب طلبہ وہاں پر علمی فیض پا رہے ہیں۔ یہ آپ کا کارنامہ ہے کہ آپ بانی بھی ہیں ہمارے مرکز، ہمارے المعہد الدینی العربی مدرسے کے، جو آپ نے 1980/5 میں قائم فرمایا۔ اللہ تعالیٰ یہ اسے جو ذریعہ اللہ نے بنایا، یہی اصل باقیات صالحات ہیں۔ باقیات صالحات جو کہتے ہیں نا، باقیات صالحات وہ تو آپ ویلور کا مدرسہ مت سمجھیے، باقیات صالحات جو خاص کر میں ٹیچروں سے کہہ رہا ہوں، علماء سے تو میری مجال نہیں ہے، یہ مجھ سے بڑھ کے جانتے ہیں۔ باقیات صالحات کہتے ہیں باقی رہنے والی نیکیاں، ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیوں کو باقیات صالحات کہتے ہیں۔ اصل باقیات صالحات علماء کے یہی ہوتے ہیں، لوگ ہم مسلمانوں کے یہی ہوتے ہیں کہ وہ جو چیزیں ہم کو دنیا میں بھی فائدہ دیں اور اس سے بڑھ کر ہم کو آخرت میں ہمارے لیے کام آئیں، وہی باقیات صالحات ان علماء اکرام نے جو رکھی ہیں، ہمارے شیخ الحدیث علیہ رحمۃ الرضوان نے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا جزائے خیر بہتر سے بہتر عطا فرمائے، اور ہم جیسے اور مجھ جیسے ناکارہ بے حساب دنیا بھر کے اندر موجود ہیں، جو حضرت کے فیض یاب سے ہم کچھ ایک حدیث کا جملہ پڑھ سکتے ہیں یا بول سکتے ہیں، یہ آپ ہی کا فیض کرم ہے۔ اور اس کے علاوہ بزرگوں دوستو، شیخ الحدیث علیہ رحمہ ایک ذات نہیں ہے، ہم کیا کہتے ہیں آج حضرت کا وصال ہوا، آج ہم ان کو یاد کریں، ایسی ذاتیں جامعہ نظامیہ کے اندر بے حساب موجود رہی اور ہیں، فرق اتنا ہے شو آف میں نہیں آتی ہیں۔ آج ہمارے عمائدین کو بھی، ہمارے عمائدین بولتے ہیں سبحان بھائی بھی آ کر ہیں، ہمارے سبحان بادشاہ بھائی آپ جانتے ہیں، ان سے پوچھیں مل کر، اتفاق دیکھیے ان کا، ان کی تقدیر کی بھلائی دیکھیے کہ جب یہ حج کو گئے تھے شیخ الحدیث ان کو مل گئے تھے، شیخ الحدیث ان کو ایک ایک جگہ لے جا کر بتائے، ایک ایک پلر بتائے، ایک ایک علاقہ بتائے، شیخ الحدیث ساتھ لے کر ایک بچے کے جیسا بلا کے ان کو لے کے پھرے شیخ الحدیث، یہ ان کی تقدیر تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی شخصیت کو حج کے سفر میں ان کا ساتھ کر دیا کہ جس کی وجہ سے اتنا بڑا انہیں سعادت ملی کہ اگر ہم جیسے علماء بھی جائیں تو اتنی چیزیں معلوم نہیں کر سکیں گے، جب اساتذہ ساتھ میں ہوتے ہیں تو وہاں کی صحیح برکتیں، صحیح فضیلتیں، صحیح مقامات کی پہچان اور تعارف ہمیں ہوتا ہے۔ تو یہ ایسی شخصیتیں بس شو آف میں نہیں ہیں، آج چل رہا ہے کیا ایک ٹریڈ چل رہا ہے، ٹریڈ کیا ہے، سیاست میں علماء آ جائیں اور اس کے بعد ایک خاص ادارہ دیوبند کا جو ہے، بس لوگ سمجھتے ہیں وہی ایک ادارہ ہندوستان میں کام کر رہا ہے، دیوبند کا ادارہ، کوئی بولے علماء دیوبند کہتے بھائی، جمعیت العلماء کہتے بھائی، فلاں کہتے بھائی، کیوں؟ اس کے مقابلے میں کیا ادارے نہیں ہیں؟ آپ کی اطلاع کے لیے میں بولوں، اوپر جو آپ کو دیکھ رہے ہیں بانی جامعہ، اوپر جو چھوٹی تصویر فاؤنڈر آف جامعہ نظامیہ، یہ اور دیوبند کے فاؤنڈر قاسم نانتوی صاحب، یہ دونوں ایک ہی استاذ کے شاگرد ہیں اور ایک ہی مرشد کے دونوں خلیفہ اور مرید ہیں، پیر بھائی ہیں، ایک ادھر آئے ایک ادھر گئے، ایک شمال کو گئے ایک جنوب کو آئے، اب ادھر کیا چل رہا ہے اللہ بہتر جانے، ادھر کیا چل رہا ہے اللہ بہتر جانے، جو آپ کو نظر آ رہا ہے شو آف ایک الگ چیز ہے اور خاموش خدمات ایک الگ چیز ہیں، لیکن آج میں محسوس کر رہا ہوں ان چیزوں کو کہ ہمیں کچھ نہ کچھ تحدیث نعمت کے طور پر کچھ چیزیں ہمیں بتانی چاہیے کہ یہ خدمات ہم کر رہے ہیں، ورنہ کیا سمجھ، کیا کر رہے ہیں بھائی، کیا کر رہے ہیں بھائی، یہ چھوڑنا، ساؤتھ کے بہت سے لوگ بھی جامعہ نظامیہ کو نہیں جانتے، جتنا باقیات کا آپ نے نام سنا ہوگا یا جتنا آپ نے لطیفہ کا نام سنا ہوگا، جامعہ نظامیہ کا نام آپ نے اس لیے نہیں سنا کہ ہمارے جملہ اساتذہ شو آف سے دور رہے، دکھاوے سے دور رہے، بیان بازیوں سے دور رہے، بات بات پہ فتویٰ ڈال کے پیپروں میں چھاپ کے، ارے فلاں جگہ کا فتویٰ آ گیا بھائی، فون کے اوپر فتویٰ آ گیا، رنگ ٹون پہ فتویٰ آ گیا، وہ اس پہ فتویٰ آ گیا، یہ بیکار کے فتوے ڈالنے کا ہمارے اساتذہ کے درمیان ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ اس چیز کو پیپروں میں لا کر ہائی لائٹ کیا جائے، ایک کیا بولتے تعارف کا ایک ذریعہ بنایا جائے، یہ نظامین میں ہمارے اساتذہ میں نہیں ہے، ہو سکتا ہے ہمارے اندر ہو یا برائی، اللہ معاف کرے، لیکن ہم نے اپنے اساتذہ میں چیز نہیں دیکھی۔ بزرگوں دوستو، اس کے علاوہ بھی جامعہ نظامیہ کے معاملات پہ آپ اس بات کو دماغ میں رکھ لیں، ہمارے فاؤنڈر بانی جامعہ انوار اللہ فاروق علیہ رحمہ تین پیڑھیوں کے بادشاہوں کے استاذ رہے، آپ جانتے ہیں نواب جس علاقے میں ہم رکھتے ہیں، دکن کا علاقہ مدراس کے قریب تک جاتا ہے، مدراس تک وہ ان کے نواب کی حکومت رہی ہے، اور رائچور وغیرہ تو وہاں تو بہت قریبی رہا مسئلہ، ہو دکن کے علاقے میں کڑپا بھی اور مدراس تک بھی پورا رسدگاہ تھی، دکن میں نواب میر عثمان علی خان اور ان کے باپ نواب میر محبوب علی خان اور عثمان علی خان کے دو بیٹے مکرم جا اور مفقم جا، یہ تین پیڑیاں ہیں، غور کر لیں، محبوب علی خان نواب چھٹویں نواب دکن کے حیدرآباد کے، اور ساتویں نواب میر عثمان علی خان، وہاں کو ختم، پولیس ایکشن ہو گیا وہاں ان کے بعد، اور اس کے بعد ان کے بچے کون، مکرم جا مفقم جا، یہ تین پیڑیوں کو بانی جامعہ نے پڑھایا، باپ بھی پڑھتے ہیں محبوب علی خان، بیٹے بھی پڑھتے ہیں عثمان علی خان، اور ان کے بیٹے بھی پڑھتے ہیں مکرم جا اور مفقم جا، یہ تین پیڑیوں کو پڑھانے کے باوجود زندگی میں کبھی حضرت نے بادشاہوں سے اپنا کوئی کام نہیں کروایا، بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ تین بادشاہ جن کے شاگرد رہے ہیں وہ کیا نہیں کروا سکتے، اپنے لیے کیا نہیں بنوا سکتے، اپنے لیے کیا کچھ چار کیا بولتے ہیں چار جہتوں پہ جھنڈے گاڑ سکتے ہیں وہ اپنے نام کا،
ایک فرمان جاری ہو جائے بس بادشاہ کا تو پورا ان کا نام پورا جگہ گونج جائے گا، لیکن نہ ہمارے بانی جامع علیہ الرحمٰن نے کام کیا، اپنے اس تعلقات کو یا اپنے اس فیوز و برکات کو جو علمی انداز میں انہوں نے پھیلائے اپنے شاگردوں سے انہوں نے وصول کرنا نہیں چاہا اپنی زندگی میں. ہاں یہ الگ بات ہے، ہمارا حق بنتا ہے، یہ ہم پہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان کے ان فیوز و برکات کو یاد کریں اور ان کا احسان مانیں، اور کڑپا شہر کے اندر والے ہم جتنے حضرات ہیں ہم احسان مانیں. یہ یعقوب بغدادی علیہ الرحمٰن کا فیضان ہے کہ آج علماء کی قدر ہمیں ہو رہی ہے اور علماء کا وجود ہمیں یہاں دکھائی دے رہا ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بعدد من صلى وصلى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بعدد من قعد وقام. كلما ذكروا الذاكرون كلما غفل عن ذكره الغافلون. وسلم تسليما كثيرا كثيرا. لك الحمد لك الشكر يا ربي يا الله. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم اوصل صواب ما قرعناه من كلامك المجيد هذه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وتحفة كاملة منا إلى روح النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم خاصة وبحق محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والصديقين والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خاصة إلى روح من نوينا ولأجله جمعنا هاهنا. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين.